السلام علیکم ناظرین، سیاست ڈاٹ کام پر آپ سب کا استقبال ہے۔ لکڑی کا پل نام کیوں پڑا یہ الگ کہانی ہے، لیکن اس سے زیادہ اہم اس مقام پر موجود ممتاز مینشن عرف آسمان محل اپنی بقا کی جنگ لڑ رہا ہے، جسے 1911 میں ممتاز یار الدولہ نے تعمیر کروایا تھا۔ جو کہ لکڑی کا پل کیا مین روڈ کے نزدیک موجود تو ہے، لیکن جدید عمارتوں کے درپردہ یہ نظر نہیں آتا، حالانکہ اس وقت یہ بوائز ہاسٹل میں تبدیل ہو گیا ہے۔ تاریخ داں عمر خالد کے بمجیب پتھر کی اس عمارت میں فلم ڈائریکٹر خواجہ احمد عباس نے 1965 میں فلم آسمان محل کی فلم بندی کی تھی، جب سے اس عمارت کا نام آسمان محل پڑ گیا۔ اس تاریخی عمارت کو اب سیمنٹ سے آہک پاشی کرتے ہوئے اس کی عمر بڑھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جبکہ اس تاریخی ورثہ کی حفاظت حکومت اور آثار قدیمہ کی ذمہ داری ہے۔